بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيد الرسل وخاتم المعصومين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تحریک لبیک اسلام کی طرف سے آج بندہ ناچیز حضرت مفتی اعظم بلوچستان مفتی محمد حبیب احمد نقشبندی صاحب اور شیخ الحدیث محمد عبد الرازق صاحب اور ان کارکنان کی دعوت پر اس وقت کوئٹہ ایئرپورٹ پہ موجود ہے. ہماری جماعت ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسبانی اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی کے لیے جد و جہد کر رہی ہے. ہم پاکستان کی خوشحالی کا راز صرف اور صرف نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کو سمجھتے ہیں. ہم استحکام پاکستان کے لیے نظریہ پاکستان کے تحفظ کو نہایت ضروری سمجھتے ہیں. بلوچستان کی سرزمین بڑی زرخیز سرزمین ہے اور ہمارا پاکستان کی وفاقی حکومت سے اس وقت یہ مطالبہ ہے کہ بلوچستان کے باسیوں سے محرومی کا احساس جو ہے وہ ختم کیا جائے اور بلوچستان کے جو پسماندہ علاقے ہیں ترجیحی بنیادوں پر ان کے تمام مسائل جو ہیں وہ حل کیے جائیں. ہم سواد اعظم ہیں پاکستان کی اکثریتی آبادی کے ہم ترجمان ہیں. ہم اہل سنت و جماعت پاکستان بنانے وقت بھی برسر پیکار تھے. 20 لاکھ شہیدوں کے خون سے پاکستان کے قیام کے لیے ہم نے کردار ادا کیا. آج پاکستان کو بچانے کے لیے بھی اہل سنت و جماعت اللہ کے فضل سے میدان میں اتر چکے ہیں. بلوچستان کی سرزمین پر تحریک لبیک اسلام کے پلیٹ فارم سے بلدیاتی انتخابات میں بھی بھرپور طریقے سے ہم حصہ لے رہے ہیں اور انشاءاللہ ہمارے قائدین سید بہادر شاہ جیلانی صاحب، عمران عباسی صاحب، دیگر سارے اضلاع کے قائدین اس وقت جہاں موجود ہیں، حضرت مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد حبیب احمد نقشبندی صاحب کی قیادت میں یہاں آخری حدود تک ہمارے کارکنان اس ملک کے استحکام کے لیے اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کے لیے، ختم نبوت کے تحفظ کے لیے، ختم معصومیت کے تحفظ کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. ہم اس ملک سے فرقہ واریت کے خاتمے کے لیے یہ چاہتے ہیں کہ قرآن و سنت کے اصولوں کے مطابق یہاں پر ایسا ضابطہ اخلاق وضع کیا جائے کہ جس کی وجہ سے اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی جو دو محبتیں ہیں ان کے درمیان جو یکجہتی ہے اس کو اجاگر کیا جائے. ان محبتوں میں جو ٹکراؤ کا تصور پیش کرتے ہیں اصل میں وہ اس ملک کے اندر انتشار کے دائی ہیں اور انتشار کا باعث بنتے ہیں. ہم ان دونوں محبتوں کو آپس میں لازم و ملزوم سمجھتے ہیں اور ہر سینے کے اندر یہ محبتیں بیک وقت اکٹھی پائی جائیں تو پھر ہی یہ قرآن و سنت کے تقاضے پورے کرتی ہیں. اور اللہ کا فضل ہے کہ ہم اہل سنت و جماعت جس طرح اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی عزت و ناموس کے محافظ ہیں اور علمبردار ہیں، ایسے ہی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی عزت و ناموس اور ان کی عظمت کی حفاظت کے علمبردار ہیں. ان دونوں محبتوں کا سبب ایک ہے. اس بنیاد پر یہ دونوں محبتیں کہنے کو تو دو ہیں مگر حقیقت میں ایک ہیں. ان دونوں کا محبتوں کا سبب ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سرکار کی ذات نے دونوں محبتوں کو یکجا کر دیا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کا یہ تقاضا ہے کہ آپ کے اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے عشق کیا جائے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے عشق کا یہ تقاضا ہے کہ آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے محبت کی جائے. اس بنیاد پر ہم ان دونوں محبتوں کا پرچم لے کر پاکستان کے اندر پاکستان کے امن کی
جنگ لڑ رہے ہیں، کیونکہ جب ان محبتوں میں ٹکراؤ ہوتا ہے تو پھر انتشار آتا ہے، اور جب دونوں محبتوں کو یکجا بیان کیا جائے تو یہ امن کا فارمولہ ہے جس سے پاکستان میں بھی اور انٹرنیشنل سطح پر بھی امن کی فضا قائم ہو سکتی ہے۔ ہمارا حکومت پاکستان سے مطالبہ ہے کہ مہنگائی، کمر توڑ مہنگائی سے عوام بہت زیادہ پریشان ہو چکے ہیں، تو ترجیحی بنیادوں پر عوام کو ریلیف دیا جائے اور اشیاء خوردنی جو ہیں ان کو سستا کیا جائے۔ ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ عورت مارچ جیسے پروگرام جو ہیں وہ آئین پاکستان کے منافی ہیں، وہ قرآن و سنت کے منافی ہیں، ایسے پروگراموں کو بالکل بین کیا جائے، اور پاکستان میں ایسے پروگراموں کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کشمیریوں کی اخلاقی اور سیاسی مدد سے بڑھ کر عملی مدد کی جائے، اور بیت المقدس کی آزادی کے لیے بھی بھرپور کردار ادا کیا جائے۔ ہماری جماعت تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تحریک لبیک اسلام، یہ موقف رکھتی ہے کہ بھارت میں جو حجاب پر پابندی لگائی گئی وہ بھارت کے سیکولر ہونے کے دعوے پر ایک بہت بڑا تماچا ہے، یہ دین میں مداخلت ہے، یہ بہت بڑی دہشت گردی ہے، لہٰذا وہاں حجاب پر پابندی اٹھائی جائے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بھارت نے حجاب پر پابندی واپس نہ لی تو حجاب سے ہی ایک وہاں پہ انقلاب آئے گا، اور ایک انشاءاللہ ایک دوسرا پاکستان وہاں محض وجود میں آئے گا۔ ہم آج اس موقع پر میڈیا کے تمام احباب کا بھی شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ حضرات پہنچے، اور ہم جو اہل سنت و جماعت اس ملک کے محب ہیں اور اس کے نظریہ کے دائی ہیں، ہماری آواز کو آگے پہنچانے کے لیے آپ حضرات نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، انتظامیہ نے تعاون کیا، رب ذوالجلال ان سب کے تعاون کو اپنے دربار میں قبول فرمائے، اور جتنے بھی اصحاب محبت یہاں پر موجود ہیں اللہ تعالیٰ سب کا آنا اپنے دربار میں قبول فرمائے۔ میرے ساتھ مل کے اب نعروں کا جواب دیجئے، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم معصومیت، پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، اولیاء کا ہے فیضان، اولیاء کا ہے فیضان، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔